نصیر آباد تحریک انصاف کے صوبائی صدر کا خطاب۔ پاکستان تحریک انصاف کے صوبائی صدر رند قبیلے کے سربراہ سردار یار محمد رند نے کہا کہ پنجے سال کو کہ سزا ملی سزا یا تو مجرم ملی، تو بلوچستان کے مٹھے ہوا، تو بلوچستان کے غریب بندوں کو رت پیتو ہوا، یہ جگہ کروڑ پتی تھا ان کو پچھا کرو، اچھا مکھو بھی حساب وٹھو، ان روڈ تک بھی آ رہے ان کو بھی حساب وٹھو، یہ غریب تو اجا کر سکتا خدا کے واسطے، دھرتی کے واسطے، پانے اولادوں کے واسطے، ایک دفعہ تو کم سے کم کہ صحیح مانو جو موڑ گئی کہ اگر ایسا جان کی خدمت کئی سی تو اگلی دفعہ ایسا کے موقع دیو نہ وہ کہ اسی دروازے پر آگے لوٹا جائے۔ قومی دولت کو لوٹنے والوں کا احتساب قریب آ چکا ہے، عوام نے تحریک انصاف کے حق میں فیصلہ دے چکے ہیں، اب لوٹے لٹیروں کا مستقبل جیل ہے۔ مرکز اور صوبے میں جیت کر حکومت بنائیں گے، 25 جولائی کو اپنا قیمتی ووٹ تحریک انصاف کے نامزد امیدواروں کے حق میں ووٹ دیں۔ عوامی وسائل مال غنیمت سمجھ کر لوٹے، تعلیم کے لیے نہ ہی یونیورسٹی نہ ہی صحت کے لیے اچھا اسپتال، زراعت کے لیے ایک ہی نہر ہے جس پر اس علاقے کی معیشت اور غریب کی روٹی روزی ہے۔ حکومت میں آنے کے بعد نصیر آباد میں زرعی یونیورسٹی اور بہترین ہسپتال قائم کریں گے، عوام وعدہ کریں صرف تحریک انصاف کو ووٹ دیں گے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ چھٹا خان عمرانی، راز 24 نیوز، نصیر آباد۔